سانچے میں ڈھالنے کے لیے کائنات کو اب تولنا ہے نو کے سنا پر حیات کو ملک کے دیگر حصوں کی طرح اسلام آباد میں بھی نویں محرم الحرام کی مناسبت سے نظر و نیاز تقسیم کرنے کا اہتمام کیا گیا۔ نظر و نیاز میں سب سے زیادہ مرغ پلاؤ، چنا پلاؤ اور مشروبات کا استعمال کیا گیا۔ نظر و نیاز کو بطور تبرک کھایا اور پیا جاتا ہے۔ چکن کباب بنایا ہے، چکن سٹیم روسٹ بنایا ہے، چنا پلاؤ بنایا ہے اور قورمہ وغیرہ بنایا ہے۔ جلوس میں شریک عزاداران حسین نے بتایا کہ نظر و نیاز کا اہتمام خصوصی طور پر جلوس کے روٹ پر کیا جاتا ہے اور ہر شخص اپنی استطاعت کے مطابق اس میں حصہ لیتا ہے۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ نظر و نیاز کے ساتھ شہدائے کربلا کی پیاس کی یاد میں مجالس اور جلوسوں کے راستوں میں شربت، پانی اور دودھ کی سبیلیں بھی لگائی گئی ہیں۔ کیمرامین شبیر کے ساتھ صمد سالک، آپ نیوز، اسلام آباد۔